अस्सलाम वालेकुम सामीन। आज हम किस्सा बयान करेंगे फ़िरौन की हलाकत के बाद का। बनी इसराइल फ़िरौन के जुल्म से निजात पाकर समंदर पार चले गए। अभी थोड़ी ही दूर गए होंगे कि उनका गुज़र एक ऐसी कौम के पास से हुआ जो अपने बुतों की पूजा कर रही थी। गोया फ़लस्तीन पहुँचने से पहले ही उन्होंने वादी सीना में लोगों को बुतों के आगे झुका देखा। अल्लाह ताला सूरह आराफ आयत नंबर 138 ता 140 फरमाते हैं, और हमने बनी इसराइल को दरिया से पार उतार दिया। बस उन लोगों का ऐसी कौम पर से गुजर हुआ जो अपने बुतों की इबादत में लगे हुए थे। कहने लगे, मूसा, हमारे लिए भी एक ऐसा माबूद बना दो जैसे इन लोगों के माबूद हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम बड़े ही जाहिल लोग हो। ये लोग जिस काम में लगे हुए हैं ये तबाह किया जाएगा, और जो काम ये करते हैं महज बेबुनियाद है। और कहा, भला मैं खुदा के सिवा तुम्हारे लिए कोई और माबूद तलाश करूं, हालांकि उसने तुमको तमाम जहान वालों पर फौकियत बख्शी है। कुरान की आयत वाज़े तौर पर बयान कर रही हैं कि बनी इसराइल कैसे कुफ्र के मुर्तकिब हो रहे थे। बजाय एक खुदा की इबादत करने के बुतों का मुतालिबा कर रहे हैं। इस वक्त अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर कुछ अहकामात नाज़िल फरमाए। सबसे पहला हुक्म ये दिया कि अपनी कौम के हमरा कोहे तूर पर तशरीफ़ लाएं। अल्लाह ताला ने आपसे वादा किया कि वहाँ आपके लिए और आपकी कौम के लिए शरीयत मुकर्रर करेंगे। अल्लाह ताला सूरह आराफ आयत नंबर 142 में फरमाते हैं, और हमने मूसा से 30 रातों का वादा किया। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से वादा किया कि वो 30 रातें यानी एक माह जबल तूर पर गुजारें, ताकि इन दिनों में तौरात हासिल कर सकें। आप अपनी कौम को लेकर कोहे तूर के लिए रवाना हो गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तेज़ चलते हुए अपनी कौम से पहले कोहे तूर पर जा पहुँचे, ताकि अल्लाह ताला को खुश कर सकें और तौरात हासिल कर सकें। बनी इसराइल की तादाद उस वक्त बहुत ज़्यादा थी, और जाहिर है इतने बड़े हजूम का तेज़ी से हरकत करना मुमकिन न था। इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, तुझे अपनी कौम से गाफिल करके कौन सी ऐसी चीज़ इतनी जल्दी ले आई? कहा कि वो लोग भी मेरे पीछे ही आ रहे हैं, और ए मेरे परवरदिगार, मैंने उनसे इसलिए जल्दी की ताकि तू राज़ी हो जाए। ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की अल्लाह ताला से दूसरी मुलाकात थी। अब भी इसी बाबरकत दरख्त से आवाज़ आ रही थी जिसके ज़रिए पहली बार अल्लाह से हम कलाम हुए थे। अब बनी इसराइल ज़िल्लत और रुसवाई से निकल आई थी। वो आज़ाद फ़िज़ा में सांस ले रहे थे, लेकिन उनके दिलों में शिर्क और कुफर परस्ती के पुराने आसार बाकी थे। इसीलिए उन्होंने समंदर पार आने के फ़ौरन बाद बुतों का मुतालिबा कर दिया था। ऐसे वक्त में इस कौम की तरबियत बहुत ज़रूरी थी, और तरबियत के लिए कोई वाज़े अहकामात लाजिम थे। इसलिए अल्लाह ताला ने अपने अजीम पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर बुलाया, ताकि अहकामात इलाही तौरात की सूरत में अता करें। इस मकसद के लिए पहले 30 दिन मुकर्रर हुए थे, फिर 40 दिन हो गए, जैसा कि सूरह आराफ आयत नंबर 142 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और हमने मूसा से 30 रातों का वादा किया और मज़ीद 10 रातों से इन 30 रातों को पूरा किया। सो उनके रब की मुकर्ररा मुद्दत 40 रातें हो गईं। मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम से रुखसत होते वक्त अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम को अपना खलीफा बना गए थे, जैसा कि अल्लाह ताला सूरह आराफ आयत नंबर 142 में फरमाते हैं, और मूसा ने अपने भाई हारून से कहा, तुम मेरी कौम में मेरी जानशीनी करना और उनकी इस्लाह करते रहना और फसाद करने वालों की राह पर मत चलना।
موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے اور انتظامی امور کے لیے حاکم بھی مقرر کر گئے اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو۔ ان 40 ایام میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے براہ راست ہم کلام کرتے رہے، یعنی درمیان میں وحی کا واسطہ بھی نہیں تھا۔ اسی وجہ سے آپ کا لقب کلیم اللہ ہے، یعنی اللہ سے کلام کرنے والا۔ اللہ تعالیٰ سورہ نساء آیت نمبر 164 میں فرماتے ہیں، اور موسیٰ سے اللہ نے صاف طور پر کلام کیا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں پہنچے اور اللہ سے کلام کرنے لگے تو کہنے لگے، اللہ آپ مجھے ایک بار اپنا دیدار کرا دیجئے، میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے، کیونکہ انسانی آنکھ میں اتنی ہمت اور طاقت نہیں کہ وہ اللہ کو دیکھ سکے، جیسا کہ سورہ انعام آیت نمبر 130 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اس کا تو کوئی نگاہ بھی احاطہ نہیں کر سکتی، اور وہ سب نگاہوں کو محیط ہو جاتا ہے، اور وہی بڑا باریک بین اور باخبر ہے۔ مطلب یہ کہ اللہ کا جلوہ برداشت کرنے کے لیے بہت طاقت کی ضرورت ہے، اور ہم اس سے محروم ہیں۔ اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سوال کے جواب میں سورہ اعراف آیت نمبر 143 میں فرماتے ہیں، تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے، لیکن تم اس پہاڑ کی طرف دیکھو، اگر وہ اپنی جگہ پر برقرار رہا تو تم بھی مجھے دیکھ سکو گے۔ پھر جب ان کے رب نے اس پر اپنی تجلی فرمائی تو وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا، اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ پھر جب ہوش میں آئے تو عرض کیا، بے شک آپ کی ذات پاک ہے، میں تیرے حضور توبہ کرتا ہوں، اور میں سب سے پہلے ایمان لانے والا ہوں۔ وہ کس قدر عجیب اور ہولناک منظر ہوگا کہ اس دنیا کا ایک مضبوط پہاڑ اللہ تعالیٰ کے نور کی ذرا سی تجلی نہ برداشت کر سکا، اور ریزہ ریزہ ہو کر بھربھری ریت بن گیا۔ موسیٰ علیہ السلام یہ منظر دیکھ رہے تھے، چنانچہ آپ بے ہوش ہو گئے، اور ہوش میں آئے تو اپنے سوال پر شرمندہ ہوئے اور اللہ سے توبہ کی۔ جواب میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، میں نے پیغمبری اور اپنی ہم کلامی سے تمہیں تمام لوگوں پر امتیاز بخشا ہے، تو جو کچھ میں نے عطا کیا ہے اس کو تھام لو اور شکر گزاروں میں سے ہو جاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو ان کے زمانے میں تمام لوگوں سے زیادہ فضیلت بخشی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو تختیوں پر لکھی تورات عطا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ سورہ اعراف آیت نمبر 145 میں فرماتے ہیں، اور ہم نے چند تختیوں پر ہر قسم کی نصیحت اور ہر قسم کی تفصیل ان کو لکھ کر دی، تم ان کو قوت کے ساتھ پکڑ لو اور اپنی قوم کو حکم کرو کہ ان کے اچھے اچھے احکامات پر عمل کریں، عنقریب میں تم لوگوں کو ان فاسقوں کا گھر دکھلاؤں گا۔ موسیٰ علیہ السلام نے 40 دنوں میں تورات کے اندر لکھے ہوئے اللہ کے احکامات حفظ کر لیے۔ ادھر موسیٰ علیہ السلام کی قوم ان کا انتظار کر رہی تھی، اس دوران وہ آزمائش میں مبتلا ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ سورہ طٰہٰ آیت نمبر 85 میں فرماتے ہیں، اور ہم نے تیری قوم کو تیرے پیچھے آزمائش میں ڈال دیا، اور انہیں سامری نے بہکا دیا۔ موسیٰ علیہ السلام کی غیر حاضری میں وہ ایک شخص کی پیروی کرتے ہوئے گمراہ ہو گئے، اور ان کی گمراہی کا سبب بننے والا شخص سامری تھا۔ اللہ سے ملاقات کی مدت پوری کرنے کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے واعظ و نصیحت سے بھری ہوئی تختیاں اٹھا لیں۔ ان میں سے اللہ کے احکامات بھی تھے اور بنی اسرائیل کے لیے شریعت بھی، اسی کو تورات کہا جاتا ہے۔ ان کو اٹھا کر موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کی طرف چل آئے۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ سورہ طٰہٰ آیت نمبر 86 میں فرماتے ہیں، بس موسیٰ نہایت غضبناک ہو کر رنج کے ساتھ واپس لوٹے۔ جب موسیٰ علیہ السلام 30 دن گزر جانے کے بعد بھی اپنی قوم کی طرف نہ لوٹے تو وہ لوگ غمگین رہنے لگے،
اس وقت ہارون علیہ السلام نے فرمایا، اے میری قوم، جب تم نے مصر چھوڑا تھا تب تمہارے پاس قبطیوں کا سونا اور کچھ مال موجود تھا۔ اب ہم ان چیزوں کو واپس تو کر نہیں سکتے، مگر میں یہ بھی نہیں چاہتا کہ یہ چیزیں تمہاری ملکیت میں رہیں۔ چنانچہ ایک گڑھا کھودو، اس میں یہ چیزیں ڈالو اور اسے آگ لگا دو۔ اس وقت ان کے درمیان سامری موجود تھا۔